اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین اکرام نہتے اور مظلوم فلسطینیوں کا قتل عام جاری ہے ان پر بموں اور گولیوں کی بارش ہو رہی ہے سوشل میڈیا ایسی تصاویر سے گونج رہا ہے جو شاید ہمیں رلا دینے کے لیے کافی ہیں خبروں کی سرخیاں اور سڑکوں پر مظاہرے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں آج دنیا میں چند مذاہب اپنے کٹر پرستی پر گامزن ہیں اور مسجد اقسا کی تباہی اور پھر حیکل سلیمان کی تیسری تعمیر اور پھر وہ لوگ جو مسیح کی دوسری آمد کو مزید تیز سے تیز تر کرنے میں گامزن ہیں بظاہر دنیا ایک قیامت کی طرف بڑھ رہی ہے دنیا کے تمام بڑے مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ یا پھر ایتھیس بھی آج ایک مسیحا کی انتظار میں ہیں چاہے وہ یہودی ہوں یا عیسائی یا مسلمان دنیا کے ان تمام مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ایک مسیحا کے منتظر ہیں اور وہ لوگ جو ایتھیسٹ ہیں جو کسی خدا کو اور کسی نبی کو نہیں مانتے وہ بھی آج ایک ایسی شخصیت کے منتظر ہیں جو اس دنیا میں آئے اور آ کر یہاں امن قائم کرے لیکن ان تمام باتوں کی آخر حقیقت کیا ہے دنیا میں وقوع پذیر ہونے والے تمام بڑے واقعات کیا واقعی فطرتن ہیں یا اتفاقی طور پر ہوئے یا پھر ان کے پیچھے کچھ بڑے چند بہت ہی خطرناک منصوبے کار فرما ہیں دنیا کے نقشے پر ہوتے یہ تمام بڑے واقعات اور بدلتے رنگ کیا ہمیں کسی طرف لے کر جا رہے ہیں فیفت جنریشن وارفیر جن زی اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس ان تمام کی حقائق کیا ہیں اور پھر دنیا کے نقشے پر اسرائیل و فلسطین کے مابین بڑھتی کشیدگی اور قتل و غارت فلسطین کا نقشے سے مٹ جانا یا پھر مٹا دیا جانا اور دنیا کی چند بڑی طاقتوں کا اسرائیل کے سامنے سرنڈر یہ سب کیا ہے ان واقعات کی حقیقت کیا ہے اور ان تمام واقعات کا آپس میں کیا تعلق ہے کیوں فلسطین اور خاص کر یروشلم جسے جس تینوں بڑے مذاہب مسلمان عیسائیت اور یہودیت انتہائی مقدس سمجھتے ہیں لیکن کیوں وہاں آج تک امن قائم نہیں ہو سکا تاریخ میں بیسیوں مرتبہ اجڑنے اور پھر آباد ہونے والا شہر یروشلم کی قسمت میں آخر کیا لکھا ہے یہ تمام وہ سوالات ہیں جو ایک کسی بھی ذی شعور شخص کے ذہن میں پیدا ہو سکتے ہیں اور ہونے چاہیے کیونکہ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں یہ بہت اہم ہے کہ ہم جانیں کہ ان تمام واقعات کی حقیقت کیا ہے اور میرا یا آپ کا یروشلم یا پھر فلسطین یا پھر آج کے اسرائیل سے کیا تعلق ہے یا پھر وہاں ہونے والے واقعات میری زندگی پر کیا اثر ڈال سکتے ہیں ناظرین معلومات اور حقائق سے بھرے اس نئے سفر میں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ویڈیو کو سکپ مت کیجیے تاکہ آپ اس انتہائی اہم سفر میں کسی کڑی کو مس نہ کر دیں میں دعا گو ہوں کہ اللہ مجھے اور آپ کو اور ہم سب کو صحیح معنوں میں علم عطا کرے اور حقیقت کے اس راز سے آشنا کرے جو ہمیں سیات مستقیم پر قائم رکھے مجھے امید ہے کہ میں اور فلسطین کے نام سے شروع ہونے والا یہ سفر ہم اور فلسطین پر اختتام پذیر ہوگا ناظرین اسرائیل اور فلسطین کے درمیان ہونے والے تمام واقعات جن کا اثر آج پوری دنیا پر پڑ رہا ہے اور دنیا دو حصوں میں واضح طور پر تقسیم ہوتی نظر آ رہی ہے ان کی حقیقت کیا ہے اور کہاں سے ان تمام واقعات کی ابتدا ہوئی تو آئیے ہم کچھ سال پیچھے چلتے ہیں شاید سو سال شاید پانچ سو سال یا ایک ہزار سال دو ہزار سال تین ہزار سال چار ہزار سال جی ہاں ناظرین تقریباً آج سے چار ہزار سال پہلے اسی خطے میں اللہ کے ایک انتہائی محبوب اور برگزیدہ پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام آج دنیا کے تینوں بڑے مذاہب اسلام یہودیت اور عیسائیت کے ماننے والوں کے جد امجد اور یہیں سے ابتدا ہوتی ہے آج کے تمام واقعات کی وجہ کی ناظرین حدیث کی کتاب معتا امام مالک کے باب نمبر انچاس میں حضرت یاہیا بن سعید سے مروی ایک حدیث ہے سعید بالمصیب نے فرمایا کہ وہ ابراہیم علیہ السلام ہیں جنہوں نے سب سے پہلے مہمان کی ضیافت کی سب سے پہلے خطہ کیا اور سب سے پہلے مونچھوں کو کم کیا اور پھر جنہوں نے سفید بال دیکھ کر اپنے رب سے کہا کہ اے اللہ یہ کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابراہیم یہ عزت و وقار ہے تو پھر انہوں نے عرض کی کہ یا اللہ میرے وقار کو بڑھا ناظرین حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تفصیلن ذکر ہماری سیریز قصص الانبیاء میں کیا جائے گا لیکن یہاں پر میں صرف متعلقہ واقعات کا ہی ذکر کروں گا آتش نمرود والے واقعے کے کچھ عرصے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کی انہوں نے ار, سمر، حاران بابل کنان صحرائے نقب اور پھر مصر تک سفر کیا ناظرین حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس سفر کے متعلق بائبل کی The بک آف Genesis میں یوں کہا گیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خدا نے کہا کہ اپنا وطن چھوڑو اور اپنے رشتہ دار چھوڑو اور اپنے باپ کا گھر چھوڑو اور جاؤ اس زمین کی طرف جہاں میں تمہیں دکھاؤں گا اور تمہیں بناؤں گا ایک عظیم قوم اور پھر وہاں پر میں تمہیں برکت دوں گا وہاں تمہیں میں اپنی نعمتوں سے نوازوں گا اور تمہیں عظیم بناؤں گا اور پھر جو تمہیں خوش کرے گا میں اسے خوش کروں گا اور جو تمہیں تکلیف دے گا میں اسے تکلیف دوں گا اور تمہاری نسلوں کو میں اس دنیا میں عظیم ترین کر دوں گا واللہ عالم ناظرین آپ نے کنان کا نام ضرور سنا ہوگا کنان دراصل اسی خطے میں ایک علاقے کا نام ہے جو آج کل اسرائیل اور فلسطین کہلایا جاتا ہے اس علاقے میں رہنے والے قدیم ترین لوگ کنانی کہلائے جاتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام تقریباً آٹھویں یا نویں سلسلے میں حضرت نو علیہ السلام کی نسل سے ہیں حضرت نو علیہ السلام کے پوتے حام کے بیٹے کا نام کنان تھا اور جس علاقے میں وہ آباد ہوئے اسی علاقے کا نام کنان پڑا اور اس کے رہنے والے کنانی کہلائے لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تعلق حضرت نو علیہ السلام کے بیٹے سام سے ہے ناظرین قرآن پاک میں سورہ الانبیاء کی آیت نمبر اکہتر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہم ابراہیم علیہ السلام اور لوت علیہ السلام کو بچا کر اس سرزمین کی طرف نکال لے گئے جس میں ہم نے برکتیں رکھی ہیں سب جہان والوں کے لیے سورہ الانبیاء کی ہی آیت نمبر اکاسی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اور ہم نے مسخر کر دیا تھا سلیمان علیہ السلام کے لیے تیز چلنے والی ہوا کو جو اس کے حکم سے چلتی تھی اس سرزمین کی طرف کہ جس میں ہم نے برکت عطا کی تھی اور ہم تمام چیزوں کا علم رکھنے والے ہیں سورہ الاراف کی آیت نمبر 137 میں اللہ تعالیٰ یوں فرماتے ہیں اور ہم نے ان لوگوں کو جو کہ بالکل کمزور شمار کیے جاتے تھے اس سرزمین کے مشرق و مغرب کا وارث بنا دیا جس سرزمین میں ہم نے برکت رکھی ہے اور اس طرح بنی اسرائیل کے حق میں تیرے رب کا وعدہ خیر پورا ہوا سورہ صبا کی آیت نمبر اٹھارہ میں اللہ تعالیٰ نے قوم سبا کے بارے میں یوں فرمایا اور ہم نے ان کے علاقے اور ان بستیوں کے درمیان جہاں ہم نے برکت عطا کر رکھی تھی واضح نظر آنے والی بستیاں قائم کر دیں اور ہم نے ایک اندازہ مقرر کر دیا ان میں سفر کرنے کا ناظرین وہ کون سا علاقہ ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیشتر مقامات پر یوں فرمایا کہ ہم نے اس علاقے میں برکت عطا کر رکھی تھی یہ جاننے کے لیے ناظرین ہماری اگلی اپیسوڈ ضرور دیکھیے گا اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجئے اور اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں کریں تاکہ ہم اپنی ویڈیوز کو بہتر سے بہتر بنا سکیں شکریہ